من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذ رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. سورة التوبة کی آیت نمبر 83 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں فَإِذْ رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَىٰ طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ, اگر اللہ آپ کو لوٹا دے الى طائفہ اس گروہ کی طرف, منہم جو انہی میں سے ہو, ان میں سے ہو یعنی منافقین میں سے ہو, فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ, تو یہ آپ سے اجازت مانگیں گے خروج کی, یعنی آپ کے ساتھ جہاد میں جانے کی آپ سے اجازت مانگیں گے. فقل, تو آپ کہہ دیجئے لن تخرجوا معي, تم میرے ساتھ مت نکلو گے, تم میرے ساتھ نہیں نکلو گے ابدا کبھی بھی. ولن تقاتلوا معي عدوا, اور تم ہرگز میرے ساتھ مل کر قتال نہیں کرو گے دشمن کے ساتھ. انکم رضیتم بالقعود اول مرہ, اس لیے کہ تم پہلی مرتبہ بیٹھ جانے پر راضی ہو گئے. فقعدوا, تم بیٹھے رہو مع الخالفین, پیچھے رہ جانے والوں کے ساتھ. یہ آیت نمبر 83 کا خلاصہ اور مفہوم ہے. منافقین کی ایک خاص علامت وہ زمانے کے ساتھ مخصوص کی اس کا فکر ہے کہ یہ جو منافقین غزوہ تبوک سے پیچھے رہ گئے ہیں, جب آپ واپس جائیں گے تو یہ آپ سے ملیں گے, اور ملنے کے بعد یہ اگلے غزوے کے لیے کہیں گے کہ ہم کو اجازت دیجیے کہ اگلے غزوے میں ہم اپنی وفاداری کا اظہار کر سکیں, جیسے کہ احد میں ہوا کہ بدر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اچانک نکل گئے, کوئی لڑنے کا ارادہ نہیں تھا, کوئی لڑنے کے لیے منصوبہ بندی نہیں کی گئی تھی, اور نہ ہی کوئی ایسے ہتھیار لیے گئے تھے, اور نہ ہی ایسی تعداد تھی. اور پھر جنگ بدر ہوئی اور ایسا زبردست اور جلیل بدر معاہدہ ہوا کہ اللہ رب العزت نے بدریوں کے لیے جنت کا اعلان بھی فرمایا, ان کے خاص بغیر اور مناقب بھی ہوئے, کیونکہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے تھے. باقی جو تجربہ تھا اور کام کے اور بڑے بڑے ایسے لوگ تھے وہ بھی ساتھ نہیں تھے, وہ مدینہ میں رہ گئے تھے. تو اب ان کو ان کے سر پر جوش سوار تھا کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پچھلے غزوہ میں شریک نہیں ہوئے, تو اس غزوہ کے اندر ہم اپنی کسر نکالیں گے. پہلے بھی اور کے غزوات ہوئے تھے, غزوہ احد اور غزوہ بدر کے درمیان کئی غزوات, غزوہ قدر درت القدر, غزوہ بدر صغرا, ایک اور غزوہ احد صغرا, اس طرح کے بہت سے غزوات ہوئے تھے درمیان میں. لیکن ایسا غزوہ جس میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایک بڑی فوج کی تعداد لے کر نکل رہے ہیں اور سامنے سے دشمن کا ایک بڑا لشکر آ رہا ہے باقاعدہ جنگ کے لیے, تو ایسا موقع نہیں ہوا تھا. چنانچہ ایسے صحابہ کرام نے اپنی شجاعت کے جوہر دکھانے کے لیے ایسی بات کی, چنانچہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کی بات, تو منافقین اس چیز کی نقل کریں گے, وہ یہ آپ سے اجازت مانگے گے کہ آپ اجازت دیجئے کہ ہم اگلی بار تو بھی آپ کے ساتھ جائیں گے. لیکن صحابہ جیسے وفادار تھے ویسے یہ لوگ نہیں ہیں, بلکہ یہ بھی کہہ دیں گے کہ ہاں ہم جائیں گے, لیکن عین موقع پر یہ لوگ بالکل منحرف ہو جائیں گے, جانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. تو یہ مفہوم اس آیت کا حضرت مجدد ملت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر فرمایا ہے. منہم خروج, یہ جب آپ واپس جائیں گے نا تو یہ منافقین کا ایک گروہ آپ کے پاس آئے گا اور پھر آپ سے یہ کہے گا کہ ہم کو اجازت دیجیے, یہ مطلب ہے ہم آپ کے ساتھ جائیں گے, آپ ان کو بتا دیجیے لن تخرجوا معي ابدا, تم میرے ساتھ کبھی بھی نہیں جاؤ گے, تم میرے ساتھ کبھی بھی نہیں جاؤ گے, جس نفاق کی وجہ سے پہلے تم نہیں گئے ابھی تک وہ نفاق تمہارے اندر موجود ہے. چنانچہ جنگ میں ساتھ نہ جانا, جنگ میں ساتھ نہ دینا, مشکل میں ساتھ نہ دینا, یہ کوئی بڑی بیماری نہیں ہے. اصل بیماری تو تمہارے دلوں کے اندر ہے, اصل بیماری اور اصل نفرت تمہارے دلوں کے اندر ہے کہ وہ عقیدہ ہی نہیں ہے کہ ہمیں ساتھ جانا چاہیے.
ابھی ابھی تم جو ساتھ جا رہے ہو تو وہ صرف ایک ملک و ملت ہونے کی وجہ سے ساتھ جانا چاہ رہے ہو, لیکن عین موقع پہ تم پیچھے ہٹ جاؤ گے, عین موقع تم ساتھ نہیں دو گے, تو آپ ان سے کہہ دیجیے. ایک اس کا یہ مفہوم بیان کیا گیا ہے, اور دوسرا اس کا یہ مفہوم بیان کیا ہے, نہ تبجوں میں آئیے ابدا, تو میرے ساتھ کبھی بھی نہیں نکلو گے, یعنی میں ہی ساتھ نہیں لے کے جاؤں گا, کبھی بھی میں تم کو ساتھ نہیں لے کے جاؤں گا, اور میں تم کو کبھی بھی اپنے ساتھ کے اعلان نہیں کروں گا, کیونکہ تمہارے مزاج میں منافقت ہے, اور منافق کی طریقہ غدار ہوتا ہے, اس سے نقصان تو پہنچ سکتا ہے, فائدہ کبھی نہیں پہنچ سکتا. اگر پہنچے گا تو کوئی شاد و نادر سندر ہوگی جس سے فائدہ پہنچے گا, ورنہ منافقین کی ذات سے فائدہ نہیں ہوگا. تو ان کو وضعی تم بالکل جی اول ہمارا نمبر ایک کی بات یہ تھی کہ یہ لوگ منافق تھے اس وجہ سے, اور نمبر دوسری بات یہاں پہ ذکر کی ان نظم رضی تم بالکل اول امر, تم پہلی مرتبہ ہی پیچھے رہ گئے, تو پہلی مرتبہ پیچھے رہ گئے تو آگے بھی تمہارا ارادہ پیچھے رہنے کا ہے, یا تم پیچھے رہ گئے اس گندے عمل کی نحوست ایسی تھی کہ اب تم کو ہمارے ساتھ جہاد کرنا, اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مشکل اوقات میں رہنا, ان کا ساتھ دینا, یہ تمہاری سعادت میں نہیں ہے, یہ تمہاری شہر میں نہیں ہے, یہ تمہارے مزاج میں ہی نہیں ہے. کہ تم نے شروع سے ہی بیٹھ گئے تو آخر تک کیسے چھوڑو گے. یعنی ان کی وفاداری پر سخت اظہار کیا گیا کہ انہوں نے ابتدائی مرحلے کے اندر ہی اپنی شکست ہونا دکھا دیا, اور اپنے ارادوں کا کمزور ہونا دکھا دیا. چنانچہ جس کا ایسا کمزور معاملہ ہوگا وہ نقصان ہی اٹھائے گا, جیسے کہ اللہ رب العزت نے اور جگہوں پر بھی کئی جگہوں پر امتحان لیا. ایک مثال یاد آ رہی کہ حضرت داؤد علیہ السلام اور تالوت کا لشکر یہ راستے میں تھے, اور بڑا جنگ قدر اور بڑا شاندار لشکر تھا, اور بنی اسرائیل میں سے اخذ کرتے بڑے چنیدہ افراد تھے, لیکن وہاں پر ایک امتحان اللہ نے ڈال دیا, اور اس امتحان کے اندر شدید قسم کی پیاس لگوائی, اور شدید قسم کی پیاس کے اندر پانی کئی دنوں تک موجود نہیں ہے, بہت پریشانی. پھر فرمایا کہ آگے ایک نہر آ رہی ہے, اس نہر کے اندر بڑا شیریں اور میٹھا پانی ہے, تم کو پانی پینے کی اجازت نہیں ہے, ہاں اگر کوئی پیے تو ایک چلو پیے, وہ ختم پیے دیجیے, کہ اپنے ہاتھ سے ایک چلو پانی پی سکتا ہے, اس سے زیادہ نہیں پی سکتا. لیکن کوئی شخص پیاسا ہے اس کو پانی نہ ملے تو گزار ہو جاتا ہے, لیکن کوئی شخص پیاسا ہے اور پانی اس کے سامنے ہے اور اس کو منع کر دیا جائے کہ تم نے پانی نہیں پینا, تو پیاس جو ہے وہ اندر ہی تڑپ ہو جائے گی, پریشان ہو جائے گی. چنانچہ یہاں پر بہت سے لوگ پیچھے رہ گئے, صرف سوائے 313 کے, یہ 313 کامیاب رہے اور باقی لوگ پیچھے رہ گئے. جن لوگوں نے پانی پیا تھا انہوں نے اول مرحلے کے اندر ہی اپنے ارادے کی کمزوری دکھا دی کہ ہمارا ارادہ کمزور ہے, لہذا ہم ساتھ نہیں چل سکتے, اپنے درس عمل سے دکھا دیا. بس ایسے ہی بہت سے عبادات کے اندر یہی معاملہ ہوتا ہے, انسان ایک عبادت کرتا ہے تو اس کا نفس, اس کا دل اس کو دوسری عبادت کے لیے اکساتا ہے, دوسری کرتا ہے تو تیسری بات, تیسری کرتا ہے چوتھی بات, لیکن ابتدا میں یہ ہوتا ہے کہ انسان کا نفس اس کو پیچھے ہٹاتا ہے, بار بار اس کا نفس اس کو اس بات پہ اکساتا ہے, اور جب وہ عبادت نہیں کرتا تو پھر نفس اکساتا ہے, نفس اس بات پہ اکساتا ہے کہ تم نے وہ بھی تو نہیں کی تو یہ کیسے کرو گے, بار بار انسان کا نفس اکساتا ہے. یہاں پر اپنے ارادے کی طاقت کو استعمال کرنا ہے, اپنے ارادے کی طاقت کو استعمال کرنے کے بڑے فوائد ہوتے ہیں. نفس بڑا ظالم ہوتا ہے, شیطان اور نفس کا مقابلہ ہوتا ہے, یہ ایک مثال دی گئی ہے, شیطان اور نفس کا مقابلہ ہوتا ہے. شیطان نے کہا کہ میں زیادہ خطرناک ہوں لوگوں کے لیے, اور نفس نے کہا کہ تو زیادہ خطرناک نہیں ہے بلکہ میں زیادہ خطرناک ہوں. نفس یہ ہمارا جسم, ہمارا دماغ, ہماری سوچ, ہماری فکر, ان چیزوں کے مجموعے کا نام نفس ہے. تو نفس نے کہا تو انسان کی مزاج میں جو ایک شیطان ہوتا ہے اور ایک دوسرا باہر شیطان ہوتا ہے,
جو اندر کے مزاج میں شیطان ہے اس کو کہتے ہیں نفس. یہ نفس اور شیطان میں جھگڑا ہوا کہ تو زیادہ پر چلاتا ہے. نفس نے کہا میں زیادہ پر چلاتا ہوں. چنانچہ دو شیطان سے نفس نے کہا کوئی واقعہ سناؤ تو دیکھو کائنات کا سب سے بڑا گناہ سب سے ابتدائی گناہ میں نے کیا ہے تو مجھ سے بڑھ کر کون خطرناک ہوگا کون سا گناہ تھا. میں نے آدمی کو سجدہ نہیں کیا. اللہ کی بات اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے ٹال دی منع کر دیا اللہ سے مقابلہ کیا تو نفس نے فوراً جواب دیا کہ یہ بتا تجھے اللہ سے مقابلہ کرنے پر آمادہ کس نے کیا. میں نے کیا اللہ سے مقابلہ کرنے پر میں نے آمادہ کیا. تو یہ ہمارے ارادے اور ہماری خواہشات اسی کا نام اصل میں خواہش نفس ہے. اللہ رب العزت نے ہمارے دو لشکر ہر وقت لگائے تھے. ایک لشکر رحمان کا ہے ایک لشکر فرشتوں کا ہے اور دوسرا لشکر شیطان کا ہے. جس وقت انسان ارادہ کرے جس وقت ہمارا نفس ارادہ کر لے کسی کام کو کرنے کا تو شیطان کے لشکر کو شکست ہو جاتی ہے اور اللہ کا لشکر کی مدد ہمارے ساتھ شامل ہو جاتی ہے. اور جس وقت انسان بدی کا ارادہ کر لے برائی کا گناہ کا ارادہ کر لے تو اسی وقت اللہ کی رحمت ایک طرف ہو جاتی ہے. نفس و شیطان کا لشکر دان کرنا شروع کر دیتا ہے. ہمارا ارادے کے ساتھ موقف ہے. لہذا تم نے شروع سے ہی اپنے ارادے کو پیچھے کر دیا. اپنے ارادے کی وجہ سے پیچھے ہوگی لہذا تم آگے بھی نہیں بڑھ سکتے. یہاں سمجھ لیں کسی بھی طاعت کو کرنے کے لیے کسی بھی معاملے کو آگے بڑھانے کے لیے انسان کے ارادہ بڑا اہم بڑی ضرورت کی چیز ہے. اگر شروع میں ہی وہ ارادہ توڑ دے تو آگے چل کے اس کو کم نہیں بن سکتا چاہے کتنی بڑی طاعت ہے. ارادے میں اللہ نے ایسی طاقت رکھی ہے کہ ایک ارادہ انسان کر لے اس ارادے کے بعد انسان صرف نبی نہیں بن سکتا اس کے علاوہ انسان سب کچھ بن سکتا ہے. اس کے علاوہ ہر چیز بن سکتا ہے. ہاں نبی نہیں بن سکتا اور نبی کی صحبت سے جو مطالعہ صحابی داغائی دبائی نہیں بن سکتا لیکن اس کے علاوہ ہر چیز بن سکتا ہے شرط ہے کہ مضبوط ارادہ کرے. تو یہ لوگ اپنے ارادے کو استعمال کرنے والے نہیں ہیں بلکہ ارادے کے خلاف اپنے ارادے کو دین و شریعت کے خلاف چلانے والے ہیں. لہذا انکم رضیتم بالعود اول مرہ فرعودوا. جو ایسا کرے گا تو پیچھے رہ جائے گا. فرعودوا مع الخالفین بیٹھے رہو پیچھے جانے والوں کے ساتھ. چنانچہ ایسوں کے ساتھ سمجھ ہوگا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.